बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, इमरान खान ने आखिरकार वो फैसला कर लिया है जिसका 25 करोड़ आवाम इंतहाई बेचैनी से इंतज़ार कर रहे थे। नवंबर में पीटीआई और अपोजिशन की नई क़यादत के साथ नया लॉन्ग मार्च होगा और इस बार जो क़यादत सामने लाई गई है वो कारकुनों को डी चौक में छोड़कर भाग नहीं जाएगी, बल्कि इस कठपुतली हुकूमत के खात्मे तक शाहराहे दस्तूर पर जमी रहेगी। और जब तक नए आम इंतखाबात का ऐलान नहीं हो जाएगा, वहाँ जो धरना शुरू किया जाएगा इस बार वो ख़त्म नहीं होगा। ये क़यादत कितने सब्र आज़मा मराहिल से गुजर कर इमरान खान के मिशन का परचम हासिल करने में कामयाब हुई है। और नवंबर में मोहतरमा अलीमा खान, जनाब महमूद खान अचकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास क्या तारीखी किरदार अदा करने जा रहे हैं, ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। और साथ ही ये भी बताएंगे कि इमरान खान के कागज़ों में अली अमीन गंडापुर समेत पीटीआई के कौन कौन से लीडर्स अमलन फारिग हो चुके हैं। बड़ी खबर हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि एक नई ताकतवर तरीन ट्राइका जो है वो अपोजिशन में पीटीआई इत्तेहादी जमातों में इमर्ज हुई है, सामने आई है, ज़हूर पजीर हुई है। और अली अमीन गंडापुर समेत जो पुरानी बार बार आजमाई हुई क़यादत है वो फारिग हो गई है। और मुस्तकबिल में जब नए आम इंतखाबात हो रहे होंगे तो वो कौन सी लीडरशिप होगी जो इस बार पीटीआई और इत्तेहादी जमातों की तरफ से टिकटों की तकसीम में कलीदी किरदार अदा करेगी। और इस दौरान मोहतरमा अलीमा खान, महमूद खान अचकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास का क्या अहम तरीन किरदार होगा। नाज़रीन कराम, इमरान खान ने पीटीआई की फाइनल कॉल के हवाले से क्या धमाका खेज फैसला किया है और इस फैसले से इस्टेब्लिशमेंट क्यों परेशान है, ये तफसील भी शेयर करेंगे। और ये भी बताएंगे कि शहबाज सरकार की उल्टी गिनती शुरू हो जाने के हवाले से रावलपिंडी इस्लामाबाद के पावर कॉरिडोर्स में क्या सीना गजट चल रहा है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले नाज़रीन, हम अपने नए आने वाले दोस्तों को ये याद दिलाना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है। हमेशा उम्मीद भरी खुशखबरियाँ और अच्छी खबरें लेकर आपके सामने हाजिर होते हैं हम। और जो मायूसी और नाउमीदी मेन स्ट्रीम मीडिया और जो पटवारी यूट्यूबर्स हैं वो फैलाते हैं, हम उसके तोड़ के मिशन पर कारबंद हैं और इंशाल्लाह रहेंगे उस वक्त तक जब तक इमरान खान के जो जानिसार हैं वो डी चौक पर धरना देकर नए आम इंतखाबात का मुतालबा मनवा नहीं लेते। नाज़रीन कराम, आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और फॉलो करें जो टिकटॉक वाले हमारे व्यूअर्स हैं। और इसके साथ साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आए या हमारी टाइमलाइन पर मौजूद कोई और वीडियो अच्छी लगे तो आप उसे शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट्स करें और लाइक भी करें, क्योंकि इससे हमारी वीडियोस की जो रीच है वो बढ़ती है, फॉलोवर्स बढ़ते हैं, सब्सक्राइबर्स बढ़ते हैं। तो इस तरीके से चिराग जलता जाएगा। आप शेयर करेंगे तो आपकी शेयर हुई वीडियो देखकर कोई और दोस्त भी शेयर कर देंगे, फिर उनकी शेयर की हुई वीडियो देखकर कोई और जो दोस्त हैं वो शेयर कर देंगे। यूं चिराग जलता जाएगा और हमारा ये पैगाम 25 करोड़ अवाम में दूर दूर तक फैल जाएगा। नाज़रीन, मिसल मशहूर है कि काठ की हंडिया बार बार नहीं चढ़ती। ये जो झूठ का एक तूफान मचाया हुआ था अली अमीन गंडापुर और इन जैसे दीगर लीडरशिप ने, जिनमें बैरिस्टर गौहर, असद कैसर, उमर अयूब और शिबली फराज जैसे जो मरकज़ी कायदीन हैं वो सब शामिल थे। और पीटीआई में एक बड़ी तादाद
ان لیڈرز کی تھی جن کو آپ شیر افضل مروت کی فوٹو کاپی بھی کہہ سکتے ہیں۔ یہ لوگ، یہ جو قیادت تھی، کمپرومائز قیادت، یہ اوپر سے عمران خان کے وفادار تھے اور چینلز پر بیٹھ کر بڑے بلند بانگ دعوے کرتے تھے، اور اندر کھاتے اسٹیبلشمنٹ کے پے رول پر تھے۔ اور پی ٹی آئی کے جو مرکزی سیکرٹری اطلاعات ہیں شیخ وقاص اکرم، وہ بھی اسی کمپرومائزڈ قیادت کا حصہ ہیں۔ اس لیے عمران خان نے اطلاعات کے شعبے میں پی ٹی آئی کی جو اب آنے والے دنوں کی اصل ایکٹیویٹی ہے اس کو آگے بڑھانے کے لیے، اس کو مین اسٹریم اور سوشل میڈیا پر پھیلانے کے لیے ایک نیا مرکزی ڈپٹی سیکرٹری اطلاعات نامزد کیا ہے، اور اس کا نام ہے غفار کاکڑ۔ اس کو ہماری طرف سے، این پی یو ایس سی کی طرف سے بھی یہ عہدہ مبارک ہو۔ تو ناظرین کرام، اب کی بار جو لانگ مارچ ہوگا اس کی قیادت وہ لوگ کریں گے جنہوں نے عمران خان کے مشن کے لیے اپنا تن من دھن سب کچھ قربان کرنے کا عہد کر رکھا ہے، اور ان کی قیادت کے لیے جو جانثار ٹرائیکا تشکیل دی گئی ہے وہ محترمہ علیمہ خان، محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس پر مشتمل ہوگی۔ ناظرین، آپ نے پچھلے 6 ماہ کے دوران دیکھا ہوگا کہ علی امین گنڈا پور اور شیخ وقاص اکرم جیسے کمپرومائزڈ لیڈرز کی طرف سے ایک سازشی بیانیہ بڑے تواتر سے آگے بڑھایا جا رہا تھا کہ پی ٹی آئی کے پاس متبادل قیادت موجود ہی نہیں، اور بشرا بی بی سے علی امین گنڈا پور تک تمام قیادت آزمائی جا چکی ہے، جو عین موقع پر کارکنوں کو ڈی چوک میں چھوڑ کر غائب ہو جاتی ہے۔ اس لیے اب عمران خان کبھی دوبارہ لانگ مارچ کی کال نہیں دیں گے، لیکن وہ جو اڈیالہ جیل میں بیٹھا ہوا قیدی نمبر 804 ہے، وہ اپنے عوام اور اپنے کارکنوں سے مایوس نہیں ہوا، اور جس طرح کہتے ہیں کہ نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویراں سے، نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی۔ تو عمران خان نے یہ جو نئی ٹرائیکا لانچ کی ہے، یہ وہ ذرا نم ہے جس کے بعد یہ مٹی، یہ پی ٹی آئی، یہ اپوزیشن جماعتیں بڑی زرخیز ثابت ہونے والی ہیں انشاءاللہ العزیز۔ عمران خان نے نہایت غور و فکر کے بعد اب ایک ایسی قیادت میدان میں اتاری ہے جو زمانے کے سرد و گرم سے آشنا ہے، اور کسی بھی قیمت پر کارکنوں کو میدان میں چھوڑ کر بھاگنے والی نہیں ہے، اور کارکن بھی جن کے شاندار ماضی اور چمکدار حال کی وجہ سے ان پر اعتبار کرتے ہیں۔ ناظرین، اس بار یہ منصوبہ بھی بنایا گیا ہے کہ جو مرکزی قیادت ہے اس کو، جس طرح علی امین گنڈا پور نے ماضی میں بشرا بی بی کو کڈنیپ کر کے یرغمال بنا کر وہاں سے فرار کروایا، تو پی ٹی آئی کے اندر سے یا اسلام آباد پولیس کی طرف سے کوئی یہ جو نئی قیادت ہے اس کو یرغمال نہ بنا سکے، اس کا بھی اس بار پکا انتظام کیا جا رہا ہے۔ اور یہ پروگرام بنایا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جانثار ترین 5000 کارکن ڈی چوک میں اور ڈی چوک سے پہلے بھی پورے جو جلوس کے دوران محترمہ علیمہ خان کے اطراف میں ایک دائرہ بنا کر رہیں گے، اور علی امین گنڈا پور جیسے کمپرومائزڈ لیڈروں سے بھی محترمہ علیمہ خان کو بچائیں گے، اور اسلام آباد پولیس اور رینجرز کو بھی ان تک پہنچنے نہیں دیں گے، کیونکہ علی امین گنڈا پور نے جس طرح 26 نومبر کو محترمہ بشرا بی بی کو اغوا کر کے ڈی چوک سے فرار کروایا تھا، اب اس تجربے کو دہرانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ذرائع کا ناظرین، یہ بھی دعویٰ ہے کہ مزید 5000 جانثار ترین پی ٹی آئی ورکرز کا یہ جو دستہ ہے، اسی طرح کا ایک اور دستہ وہ جو ہمارے دیگر قیادت ہے ان کے ساتھ رہے گا۔ جو دستہ محترمہ علیمہ خان کے گرد تعینات کیا جائے گا اس میں
PTI वर्कर्स पूरे मुल्क से शामिल किए जाएंगे और ख़ास तौर पर इंसाफ स्टूडेंट्स फेडरेशन, इंसाफ यूथ विंग और PTI लेबर विंग के जो कारकुन हैं वो बड़ी तादाद में शामिल होंगे इस दस्ते में। और 70% कारकुनों का ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से होगा और 30% का ताल्लुक लाहौर, फैसलाबाद और रावलपिंडी इस्लामाबाद से होगा। 5-5 हज़ार जानिसारान महमूद खान अचकजई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास के साथ होंगे। महमूद खान अचकजई के जानिसारों में 3000 जानिसारों का ताल्लुक पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी से होगा और 2000 जानिसार PTI कारकुन होंगे। और ये तमाम 5000 जो जानिसार हैं ये बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखते होंगे और कोयटा से वो लॉन्ग मार्च शुरू होने से कम 2-3 दिन पहले ही रावलपिंडी इस्लामाबाद पहुंच जाएंगे, ऐसा कहना है ज़राए का। अल्लामा राजा नासिर अब्बास के गिर्द मुहाफिज दस्ते के 5000 जानिसारों में से 3000 गिलगित बल्तिस्तान से आएंगे और 2000 का ताल्लुक पंजाब और सिंध से होगा। और ये कहा जा रहा है कि इस दस्ते से ताल्लुक़ रखने वाले कराची और गिलगित बल्तिस्तान के जानिसारान भी लॉन्ग मार्च शुरू होने से 2-3 दिन पहले रावलपिंडी इस्लामाबाद पहुंचकर अपनी ड्यूटी संभाल लेंगे। नाज़रीन, अब बात करते हैं नए लॉन्ग मार्च के रोड मैप की। तो इस हवाले से ज़राए का दावा है कि लॉन्ग मार्च के लिए 7 और 16 नवंबर की 2 तारीखें फाइनल की गई हैं और ज़्यादा इम्कान ये है कि 7 मार्च ही फाइनल तारीख होगी, क्योंकि ये मार्का खासा तवील होने का भी इम्कान है। और लॉन्ग मार्च के साथ ही इस्लामाबाद डी चौक में एक एहतजाजी धरना शुरू हो जाएगा, या जिस मुकाम पर भी लॉन्ग मार्च को रोका जाएगा वही धरना दे दिया जाएगा, जो 2-3 हफ्ते तवील भी हो सकता है। और मामले ने तूल पकड़ा तो महीना 1.5 महीना भाई भी वो जारी रह सकता है। तो इस दौरान फिर अगर 16 नवंबर को ये धरना या एहतजाजी मार्च किया जाता है, शुरू किया जाता है, तो फिर सर्दी की शदीद लहर जो पूरे मुल्क में नवंबर के आखिर और दिसंबर के शुरू में आ जाती है, वो इस एहतजाजी धरना के शुरका के लिए मसाइल पैदा कर सकती है। इसलिए ज़राए तो ये दावा भी कर रहे हैं कि नए एहतजाजी मार्च का ऐलान 1 नवंबर को भी किया जा सकता है। और कप्तान ने पूरे मुल्क में PTI कारकुनों और रहनुमाओं को इस हवाले से बड़े पैमाने पर तैयारियां शुरू करने का खुफिया हुक्म भी जारी कर दिया है, ऐसा कहना है ज़राए का। नाज़रीन, अब बात करते हैं इस नए लॉन्ग मार्च के हवाले से कि कप्तान ने क्या ऐसा बड़ा धमाका कर दिया है कि जिसकी वजह से इस्टेब्लिशमेंट भी परेशान हो गई है और अमलन ये दिखाई देने लग गया है कि ये जो शहबाज सरकार है उसकी उल्टी गिनती शुरू हो गई है। और ये वो मामला है कि जो यहाँ रावलपिंडी इस्लामाबाद के पावर कॉरिडोर्स में सीना गजट के हिसाब से चल रहा है। नाज़रीन, इमरान खान के बाद PTI में खुद को नंबर 2 साबित किया है मोहतरमा अलीमा खान ने। और ये जो हुकूमत की उल्टी गिनती शुरू हो गई है, इस हवाले से पहले हम आपको ये बताना चाहते हैं कि मोहतरमा अलीमा खान, महमूद खान अचकजई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास पर मुश्तमिल नई लीडरशिप ट्राइका को ये मकाम किसी सिफारिश, किसी रिश्तेदारी या किसी पर्सनल फेवर की वजह से नहीं मिला, बल्कि खालिस्तन मेरिट पर मिला है। ये तीनों रहनुमा जबरो इस्तबदाद के जो तारीख तरीन दौर था उसमें भी मुसलसल इमरान खान का पैगाम, इमरान खान का बयानिया अवाम तक पहुँचाते रहे कि जब कप्तान के बयानिया अवाम तक पहुँचाने का जो बोझ है वो उठाने से PTI की लीडरशिप ने, गंडापुर ने, असद कैसर ने
اور جو دیگر رہنما تھے انہوں نے صاف انکار کر دیا تھا، یعنی عملاً انکار کر دیا تھا، منہ سے تو نہیں کہتے تھے لیکن عملاً وہ اس بیانیے کا بوجھ اٹھانے پر تیار نہیں تھے، بھلے وہ بیرسٹر گوہر ہوں یا جو مرکزی سیکرٹری اطلاعات ہیں وہ ہوں۔ ناظرین، لیکن ہم نے دیکھا کہ جو یہ ٹرائیکا ہے یہ مسلسل خان کا بیانیہ آگے بڑھاتی رہی، خان کا پیغام آگے بڑھاتی رہی، جبکہ پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے وہ اس پر تیار نہیں ہو رہی تھی۔ اور ایک مرحلہ تھا تو یہ تھا کہ ماں سوائے محترمہ علیمہ خان کا کوئی بھی لیڈر عمران خان کے پیغام کے حوالے سے میڈیا کے ساتھ بات کرنے پر تیار نہیں ہوتا تھا۔ اس دوران بھی محترمہ علیمہ خان پر بھی کتنا سخت دباؤ رہا اور کس طرح انہیں توڑنے کی کوشش کی گئی۔ جب کبھی اس کی تفصیلات سامنے آئیں گی تو پنجاب کی اس آئرن لیڈی کا جو صحیح سیاسی قد کاٹ ہے وہ سامنے آئے گا کہ وہ کتنی بڑی اور کتنی عظیم لیڈر ہیں۔ اور یہ کہنا پڑے گا کہ محترمہ فاطمہ جناح اور محترمہ بے نظیر بھٹو کے بعد علیمہ خان ہی پاکستان کی تیسری خاتون رہنما ہیں جو حقیقی معنوں میں آئرن لیڈی ثابت ہوئی ہیں۔ ناظرین، علیمہ خان نے عمران خان کے مشن کے ساتھ ویسی ہی وفاداری کی مثال قائم کی ہے جس طرح کی وفاداری کی مثال مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح نے اپنے عظیم بھائی قائد اعظم محمد علی جناح کے مشن کے ساتھ اور محترمہ بے نظیر بھٹو نے اپنے والد قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو کے مشن کے ساتھ وفادار رہ کر تاریخی مثالیں قائم کی۔ ناظرین کرام، محترمہ علیمہ خان کے بھتیجے اور بیٹوں کی گرفتاری ہو یا خود علیمہ خان اور ان کی بہن عظمیٰ خان کی گرفتاری کا معاملہ، کپتان کی اس شیرنی بہن کے پائے استقلال میں تھوڑی بہت بھی لغزش نہیں آئی۔ اس لیے یہ کہنا پڑتا ہے کہ محترمہ علیمہ خان نے خود کو عمران خان کے بعد پی ٹی آئی میں نمبر 2 ثابت کر کے دکھا دیا ہے۔ ناظرین، کم و بیش ایسا ہی جرأت مندانہ اور بہادرانہ کردار محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس کا رہا ہے، اور دونوں رہنماؤں کی پوری سیاسی زندگی اسی جرأت مندی اور دلیری سے عبارت ہے۔ یوں ہم کہہ سکتے ہیں کہ جب لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ پی ٹی آئی اپوزیشن اتحاد میں قیادت کا فقدان پیدا ہو گیا ہے، قیادت کا خلا پیدا ہو گیا ہے، تو عمران خان اڈیالہ جیل میں بیٹھا مسکرا رہا تھا، کیونکہ اس کے ہاتھ میں ابھی ایسے پتے تھے، ابھی حکم کا یکا، پان کا یکا، اینٹ کا یکا اس کے ہاتھ میں تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اس کمپرومائزڈ قیادت کی جگہ پر جب میں پارٹی سے، پاکستان سے اور اپنے مشن سے سچی وفاداری اور سچا جذبہ رکھنے والی قیادت میدان میں اتاروں گا تو یہ پہلی جو کمپرومائزڈ قیادت ہے اس سے کئی گنا زیادہ مؤثر ثابت ہوگی۔ تو خان کو تو پتا تھا کہ اب میں نے کون سا پتا پھینکنا ہے، اور اب انہوں نے یہ جو 3 یکے ایک ساتھ پھینک دیے ہیں تو آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ سمجھ لیں کہ وہ بازی جیت چکا ہے۔ ناظرین، عمران خان اس لیے مسکرا رہا تھا کہ اس کے پاس انتہائی وفادار اور جانثار لیڈرشپ موجود تھی، اور جب خان نے یہ 3 یکے پھینکے ہیں تو جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ پریشان ہو گئی ہے کہ اس نے 2-3 سال کی محنت لگا کر پی ٹی آئی کی جس قیادت کو اپنے پے رول پر لیا، اس قیادت کو عمران خان نے مکھن سے بال کی طرح نکال کر پھینک دیا ہے، اور ایک ایسی قیادت جو سمجھ لیں کہ سچی اور وفادار ہے اس کو آگے کر دیا ہے۔ تو ناظرین، عمران خان جانتا ہے کہ وہ پہلے سے زیادہ جرأت مند، پہلے سے بھی زیادہ جانثار اور پہلے سے بھی زیادہ وفادار قیادت میدان کارزار میں اتارنے جا رہا ہے، اور اب جب کہ یہ نئی قیادت میدان میں آئی ہے تو اسٹیبلشمنٹ کے اشارے پر علی امین گنڈا پور گروپ کے ذریعے یہ پروپیگنڈا شروع کروا دیا گیا کہ محترمہ علیمہ خان ملٹری انٹیلیجنس ایم آئی کی سہولت کار ہیں اور اپنے بھائی کے مشن سے غداری کر رہی ہیں۔ اتنا خوفناک الزام لگایا گیا، لیکن عمران خان
اور پاکستان کے 25 کروڑ عوام نے یہ جو نیا گنڈا پوری چورن ہے وہ خریدنے سے صاف انکار کر دیا ہے۔ اور ناظرین اب آخر میں بات کرتے ہیں اگلے عام انتخابات کی، جو فروری مارچ میں یا اپریل مئی میں ہونے کے چانسز ہیں، اور اپوزیشن اتحاد کے ٹکٹ اس دوران کون تقسیم کرے گا، تو لا محالہ یہ اختیار عمران خان ہی استعمال کریں گے، لیکن ریکمنڈیشن اس بار جن لیڈروں کے ذریعے کی جائے گی مختلف حلقوں کے جو ٹکٹ کے امیدوار ہوں گے ان کی، تو اس بار پی ٹی آئی اور اتحادی لیڈروں کی ان کی چلے گی جن میں علیمہ خان، محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس جیسے اور ان کے ہمراہ آزمائش کی گھڑی میں ثابت قدم رہنے والے لیڈر شامل ہوں گے۔ اس لیے جو پی ٹی آئی رہنما، ارکان اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈرز اگلا الیکشن عمران خان کے ٹکٹ پر لڑنا چاہتے ہیں، انہیں خود کو علیمہ خان، محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس کی نظروں میں وفادار اور سچا سپاہی ثابت کرنا ہوگا۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔